تعلق علم حاصل کرنے سے ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے اس پہلی وحی میں بھی قلم کی طاقت کا ذکر فرمایا قلم کی اہمیت کا ذکر فرمایا دو مرتبہ ان پانچ آیات پرمیشن آیا کے لیے لیٹر آیا ہے تو بڑے خوش ہوتے ہیں ویلکم کرتے ہیں اور جب ہمارے جیجی بھائی ان کے ساتھ مراٹھی بولتے ہیں تو ان کو تعجب ہوتا ہے کہ یہ ایسی مراٹھی بول رہے ہیں کہ کچھ مراٹھی حضرات بھی ویسی فلوئنٹ مراٹھی نہیں بولتے لیکن اب حضرت نے جیسے بتایا کہ یو کے سے میں آیا ہوں اور میں نے دیکھا کہ ان کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایسی کیٹیگریز دیے ہیں کہ یہ سنی أشهد أن محمدا رسول الله.
اشتركوا